امام بخاری کی شہرت ہو گئی امام حدیث اور حافظ حدیث کے طور پر پوری دنیا میں اور آپ جمع حدیث کے سلسلے میں اور روایت حدیث کے سلسلے میں بغداد تشریف لائے کئی بار گئے آپ کی شہرت ہو گئی تھی اور نوجوان تھے کہ نوجوان اتنے بڑا عظیم المرتبت حافظ الحدیث ہے زمانے کے بہت سے محدثین جو آپ سے آگاہ نہیں تھے انہیں تعجب ہوا اور معاشرت کے کچھ احوال ہوتے ہیں ایک زمانے میں ہونے کی آزمائش ہی ہوتے, ہیں مشکلات ہوتی چیلنجز ہوتے ہیں سو امام بخاری نے بھی ان چیلنجز کو فیس کیا معاصرت کے چیلنجز کو ایک ہی زمانے میں جب اللہ پاک کسی کو بڑا بلند مرتبہ دے دے تو اس زمانے کے رہنے والے اسی علم اور اسی میدان کے لوگ مانا نہیں کرتے تسلیم نہیں کیا کرتے بشری کمزوریوں میں سے ایک کمزوری ہے دس محدث جمع ہو گئے دس انہوں نے فیصلہ کیا کہ ماں بخاری کا یہ جو نوجوان حافظ الحدیث ہے اس کی کتنی دسترست اور مہارت ہے علم الحدیث پر اس کا امتحان لیا جائے ٹیسٹ کرے انہوں نے سو حدیثیں جمع کر لی اور دس محدثین میں سے ہر ایک نے دس دس حدیث اپنے ذمے کر تقسیم کر کے آپ کے سامنے بیٹھ گئے باری باری ایک ایک محدث نے دس حدیثیں بیان کی دس دس ہر ایک نے جب دس حدیث بیان کی تو ان کی جو اسناد تھے سند ان کو الٹ پلٹ کر دی جیسے آپ نے سند سنی نا ایک تو متن ہوتا ہے جو حدیث کا وہ مضمون ہے جو حضور علیہ السلام نے بیان کیا وہ صحابی کے بعد اس کا ذکر آتا ہے قال قال رسول اللہ علیہ وسلم مگر اس سے قبل جیسے حدثنا حدنا سفیان صفیان حدثنا اخبر اخبرانی محمد القمہ یہ جو ساری اس کو سند کہتے ہیں اب ایک ترتیب ہوتی ہے سند کی کس نے کس سے سنا اور کس نے کس کو روایت کیا انہوں نے یہ ساری سندیں کر دی اوپر نیچے کر دی اور دوسری ایک دوسرے کی حدیثوں میں خلط ملط کر دی تو کسی ایک حدیث کی اصل سند صحت کے ساتھ برقرار نہ رہی یہ امتحان لے رہے تھے تو وہ بیٹھ گئے پہلے محدث نے دس حدیثیں پڑھی غلط آسانیت کے ساتھ اور پوچھا امام بخاری سے بتائیے آپ جانتے ہیں یہ حدیث آپ نے لا عارف ہو. میں اس حدیث کی سند کو نہیں جانتا لا عارف ہو. پھر دوسرے محدث نے اسی طرح دس حدیث پڑھی سندوں کو خلط ملت کر کے پوچھا آپ جانتے ہیں پر میں, میں نہیں جانتا اس سند کے ساتھ تیسرے نے چوتھے نے الغرت دس کے دس محدثین سو حدیث آپ پر پیش کر دی اور سو کی سو حدیث پر امام بخاری نے فرمایا لا عارف ہوں میں نہیں جانتا اس صنعت کے ساتھ سو so علماء تھے محدثین تھے انہوں نے شور مچا گئی انہوں نے کہا یہ کیسا حافظ الحدیث ہے سو میں سے ایک حدیث کو بھی نہیں جانتا ایک سنت سے بھی آگاہ نہیں جب یہ قصہ ختم ہو گیا امام بخاری پھر بولے فرمائیے اب میں آپ کو بتاتا ہوں سب سے پہلے محدث نے جو دس حدیث بیان کی وہ یہ تھی ان کے متن گنوا دیے اسی ترتیب کے ساتھ اس سے آپ حافظے کا اندازہ کریں اور کہا کہ اس نے پہلی حدیث میں یہ سند بیان کی جو اس نے غلط بیان کی تھی اور فرمایا وہ سند غلط ہے اصل میں اس حدیث کی صحیح سند یہ اصلاح کر اس نے دوسری حدیث اس سند کے ساتھ بیان کی وہ سند غلط ہے اختلاط کیا اصل سند اس کی یہ ہے غرض دس کی دس احادیث کی آسانیت درست کر دی پھر آپ نے دوسرے محدث کا نام لیا ان کی دس کی دس احادیث کی آسانیت درست کر دی پھر تیسرے کا نام لیا حتیٰ کہ دس کے دس محدثین کی بیان کردہ سو احادیث کی سو کی سو آسانیت کی غلطیوں کا تعین کر کے سب کی اصلاح کر دی فرمایا اصل آسانی دیئے اس کے بعد زدہ ہو گئے اور آپ کی عظمت علمی کے سامنے اور آپ کی سقاحت کے سامنے سر تسلیم خم کر دی یہ میں نے آپ کی جوانی کی عمر کا ایک واقعہ بیان کیا سو آپ کی حیات طیبہ ایسے ہزار ہا علمی کرامات کے ساتھ مزین اور شیخ اکبر فرماتے ہیں کہ کرامات میں اوریا کی کرامات میں سب سے اونچا درجہ کرامت علمیا کا علم کی کرامت سے بڑھ کر مقام و مرتبہ میں کوئی کرامت کی نہیں تھی یہ امام بخاری کی کرامت علمی سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں